لنکا کو خوش آمدید کہتے ہیں. پورے 10 سال کے بعد ہم میچ دیکھیں گے. Last time when I watched international cricket here in this stadium, it was some 10 years back, Pakistan versus South Africa. It was a great match, and it's been a long time that there hasn't been any matches. بچپن سے شوق تھا لائیو کرکٹ دیکھنے کا. سوچ رہے تھے کہ جب بڑے ہوں گے تو لائیو جا کے دیکھیں گے, لیکن انفارچونیٹلی بین ہوگی پاکستان میں. اب بہت خوشی ہو رہی ہے. فی الحال تو ٹیسٹ کا تو انشاءاللہ لازمی, جو سری لنکا کی ٹیم آ رہی ہے اس کی ٹکٹ تو لازمی لے کے ہی دیکھنی ہے. اس کے بعد پی ایس ایل کے بہت سارے دوست, ابھی ہماری ڈسکشن ہو رہی تھی کہ انشاءاللہ, یہ دوست مجھے کہہ رہا تھا کہ یار میں نے بھی ایک دیکھنا ہے, میں کہ 2 ٹکٹس پکی ہوگی. جاڑی ماری ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں خوشیاں چاہیے. ہم اس میچ سے خوش ہو جائیں گے اور پھر اس کے بعد ہوٹل کھل جائیں گے انشاءاللہ.